مرد اگر دیندار ہو جائے تو دین گھر کی دہلیز تک پہنچ جاتا ہے، اور اگر گھر کی عورت دیندار ہو جائے تو دین نسلوں تک پہنچ جاتا ہے۔ اسی مقصد کے تحت اولڈ سٹی کی خواتین اور طالبات کے لیے خوشخبری، یونیورسل اسلامک ریسرچ سینٹر یو آئی آر سی سسٹر سوئنگ پیش کرتے ہیں صرف اردو میں 3 ماہ پر مبنی ڈپلوما ان اسلامک اسٹڈیز کی 10ویں بیچ کا 3 اکتوبر سے آغاز ہو رہا ہے۔ کسی بھی عمر کی خاتون اس کورس میں داخلہ لے سکتی ہے۔ ڈپلوما ان اسلامک اسٹڈیز کی تعلیم حاصل کر چکی طالبات کا کہنا ہے کہ I want to share a fruitful message to all of you. After joining UIRC Sisters Wing, I come to know about the basic knowledge of our Islam. All the subjects are taught with fully authentic reference from Quran and Sahih Bukhari wa Sahih Muslim. My favorite subject was Aqeedah, which means to believe in only Allah subhanahu wa ta'ala, His messengers, His holy books, His angels, and good and bad deeds that are going to happen in our life. In Tajweed, I learned Makharij and also learned what to what meaning in short surahs. In Ulumul Quran, I learned the importance of Quran, the aim of revelation of Quran and its responsibilities toward us in a brief and beautiful way. In Aqeedah, I learned the difference between Tawheed and Shirk and Jannat and Jahannam in detail. میرا یہ کورس جوائن کرنے کا مقصد یہ تھا کہ میں دینی تعلیم حاصل کروں اور دوسروں تک پہنچاؤں۔ الحمدللہ اس یو آئی آر سے سسٹر ونگز کے ذریعے ہمارے ایمان میں اضافہ ہوا ہے۔ میرا فیورٹ سبجیکٹ دعویٰ سے ادا کرنا۔ اس کورس میں جوائن ہونے کے بعد ہمیں معلوم ہوا ہے، یہ کورس جوائن ہونے سے پہلے پردے کی پابندی مجھے معلوم نہیں تھی، اسلامی پردہ کرنے کی فکر اور پابندی مجھ میں آئی۔ الحمدللہ آج میں لڑکیوں اور خواتین کو اسلام کے بارے میں بتا سکتی ہوں۔ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ آئیے ہم سب مل کر علم کی روشنی کو پھیلائیں۔ اب یہ بہنیں اصلاح معاشرہ کے کام کو آگے بڑھانے کے ساتھ ساتھ اسلام کے بارے میں غلط فہمیاں ختم کرنے میں مصروف ہے، تو آئیے اس کورس کے ذریعے آپ یہ مضامین سیکھ سکتی ہے۔ تجوید القرآن، علوم العقیدہ، علوم القرآن، علوم الحدیث، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دعوت دین۔ اردو اور رومن انگلش میں پرنٹڈ نوٹس بھی دیے جائیں گے۔ ان خواتین میں سرٹیفکیٹس اور انعامات بھی تقسیم کیے جاتے ہیں۔ تو 3 ماہ پر مبنی ڈپلوما ان اسلامک اسٹڈیز میں آج ہی داخلہ لیجیے۔ ملک پیٹ نلگنڈا چورستہ کے قریب واقع یو آئی آر سی سسٹر سوئنگ میں 3 ماہ تک کلاسز 3 اکتوبر سے ہفتے میں 5 دن صبح 11 بجے سے دوپہر 2 بجے تک ہوگی۔ تو پھر دیر کس بات کی؟ کورس میں داخلے اور تفصیلات کے لیے ہمیں کال کیجیے 8686328321 یا 7032939500۔